ओरिजिनल ऑथेंटिक जेम स्टोन्स बहुत ही मुनासिब प्राइसेस के ऊपर मंगवाने के लिए मेरी वेबसाइट स्क्रीन के ऊपर जो नज़र आ रही है zanjani.pk, इसके ऊपर आप जाके विज़िट कर सकते हैं। और ना सिर्फ जेम स्टोन्स बल्कि आप लोग खूबसूरत तस्बीहात, अकीक यमनी, तस्बीह उम्मुल बनीन, लाजवर्द या फिर बदनज़री से अपने आप को हिफाजत और महफूज रखने के लिए, जादू टूटने के तौर के लिए जो तस्बीह आप लोग पढ़ेंगे वो है ऊँट की हड्डी के ऊपर। मंगवाने के लिए वेबसाइट विज़िट कीजिए या स्क्रीन के ऊपर नज़र आने वाले मोबाइल नंबर्स के ऊपर कॉन्टेक्ट करें। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। हमारा आज का दिन 25 अक्टूबर का दिन है और आज का दिन बहुत सारे ज़ोडिएक साइंस के लिए खुशगवारी लेके आता हुआ नजर आएगा। लेकिन उम्मीद है कि आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, लेकिन अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि आप लोगों को जब कमेंट्स आते हैं या इवन मेरे मोबाइल्स के ऊपर बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि आप लोगों को समटाइम्स वीडियोज़ जो है वो टाइमली नहीं मिल रही। तो अगर सब्सक्राइब होगा, बेल आइकन क्लिक होगा, तभी आपको इसका नोटिफिकेशन आएगा कि जब वीडियो अपलोड कर दी जाती है और आप उसको देख नहीं पाते। इसके अलावा आप लोगों को इल्म है कि मैं इंशाल्लाह 1 से लेकर 7 नवंबर तक कराची में हूँगा और आप लोग मुझे पर्सनली तौर के ऊपर अपॉइंटमेंट लेके कराची में मिल सकते हैं। और अपॉइंटमेंट के लिए स्क्रीन के पर दिए हुए मोबाइल नंबर्स पे आप लोग कांटेक्ट कीजिए। इसके अलावा आज के दिन की इब्तिदा करने से पहले आप लोगों को एक और चीज़ बताता चलूँ कि आप लोगों के पर्सनलाइज्ड ज़ोडिएक साइन से रिलेटेड फ्रेगरेंसेस, परफ्यूम्स जो हैं ये अवेलेबल हैं, जो कि आप लोग अपने ज़ोडिएक साइन के मुताबिक ये परफ्यूम ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि मेरे हाथ में कैंसेरियन ज़ोडिएक साइन की फ्रेगरेंस है। ये एक ऐसी फ्रेगरेंस है जो कि आपके ऑरा को स्ट्रेंथन करेगी, आपकी पर्सनालिटी को एनहांस करेगी। ऑर्डर करने के लिए स्क्रीन के ऊपर दी हुई वेबसाइट या मोबाइल नंबर पे आप लोग इसको ऑर्डर कर सकते हैं। आज के दिन के अतबार से देखा जाए तो एरीज़ वालों के लिए आज का दिन आपकी ज़िंदगी में आपके अजीज़ व क़रीब और रिलेटिव्स की तरफ से किसी फरमाइशी प्रोग्राम का सिलसिला रह सकता है। लेकिन इसके अलावा आज का ही दिन आपकी ज़िंदगी में आपके ज़ाती मशागल के अतबार से भी कुछ एरीज़ वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग अपनी ज़ात को ज़्यादा फोकस्ड और अहमियत देते हुए नजर आएंगे। टॉरस बुर्ज, आप लोग की ज़िंदगी में देखें तो आज का दिन आप लोगों को अपने फ़ैसलों को थोड़ा सा नज़रसानी कर लेना चाहिए। लेकिन एक बहुत अच्छी चीज़ आप लोगों के लिए ये है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में मेंटली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी की तरफ आएंगे। ना सिर्फ मेंटली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी की तरफ आएंगे, बल्कि आप लोगों को चीज़ों का समझना बहुत आसान और बेहतर हो जाएगा और आप लोग ज़िंदगी में चीज़ों को बेहतर तौर पे समझ के तब्दील करने के रुख में भी आ जाएंगे। ज़ोडिएक साइन ओरिजिनल ऑथेंटिक जेम स्टोन्स बहुत ही मुनासिब प्राइसेस के ऊपर मंगवाने के लिए मेरी वेबसाइट स्क्रीन के ऊपर जो नज़र आ रही है zanjani.pk, इसके ऊपर आप जाके विज़िट कर सकते हैं। और ना सिर्फ जेम स्टोन्स बल्कि आप लोग खूबसूरत तस्बीहात, अकीक यमनी, तस्बीह उम्मुल बनीन, लाजवर्द या फिर बदनज़री से अपने आप को हिफाजत और महफूज रखने के लिए, जादू टूटने के तौर के लिए जो तस्बीह आप लोग पढ़ेंगे वो है ऊँट की हड्डी के ऊपर। मंगवाने के लिए वेबसाइट विज़िट कीजिए या स्क्रीन के ऊपर नज़र आने वाले मोबाइल नंबर्स के ऊपर कॉन्टेक्ट करें। जेमिनी बुर्ज जौज़ा, आप लोगों की ज़िंदगी में देखें तो आज का दिन मैरिटल लाइफ के अतबार से जो प्रॉब्लम्स थी उसका सलूशन होने को है। ज़रा सी कोशिश आपको करनी पड़ेगी। मोहब्बत के अतबार से जो हसासियत थी उसमें खूबसूरती आने को है, इजहार आपको करना पड़ेगा। और अगर आप साहिब औलाद हैं तो औलाद से जुड़ी हुई गलत फहमियाँ, प्रॉब्लम्स, नाफरमानियाँ एक्सक्यूज़ में बदलेंगी और आप लोगों को थोड़ा सा नरमी का, शफ़क़त का हाथ रखना है। तो आज के दिन आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे रिश्तों को लेकर चीज़ें खूबसूरत होंगी। कैंसर बुर्ज सरदार, आप लोगों की ज़िंदगी में देखें तो आज का दिन आप लोग अपनी ज़िंदगी में कुछ धोखा खा सकते हैं, मोहब्बत में, मुरव्वत में। और ये धोखा ऐसा होगा जिसको आप समझ भी रहे हैं, आपको नज़र भी आ रहा है, लेकिन ज़रूरी भी है कि ये धोखा आप ख़ुद समझते बूझते हुए अपने लिए सेलेक्ट करेंगे। क्योंकि आज का दिन आपकी पर्सनालिटी और नेचर में अच्छाई बहुत ज़्यादा है। आप सिर्फ अपनी अच्छाई की बुनियाद के ऊपर लोगों को ब्लेस्ड करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा कहीं ना कहीं पे माजी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए भी आप ये धोखा खा सकते हैं। ये थोड़ा हसीन धोखा होगा, आपको परेशानी नहीं होगी, क्योंकि मेंटली तौर पे आप लोग थोड़ा सा इसके बारे में प्रिपेयर्ड हैं और आप लोगों को पता है कि इसके सर्कमस्टेंसेस क्या होने हैं और इसके रिज़ल्ट्स क्या निकलने हैं।
لیکن اس کے بعد جو آپ کا اگلا ہفتہ شروع ہوگا وہ یکسر آپ لوگوں کے لیے بڑا خوبصورت ہوگا. آپ کے رشتوں میں برکت آتی ہوئی نظر آئے گی. لیو برجرز، لیونز، آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو ہر لحاظ سے پیسے کے استعمال کرتے ہوئے بہت زیادہ احتیاط اور کیئر کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پیسے کا استعمال اگر آپ لوگ ایسا کر رہے ہیں جو کہ ضرورت نہیں ہے اور کسی نہ کسی طور کے اوپر کسی پریشر میں، کسی دباؤ میں آ کے کر رہے ہیں، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بعد میں پریشان کن ہو سکتا ہے. تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا سمجھنا ہے، انڈرسٹینڈ کرنا ہے. اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو ڈیسیژن کر رہے ہیں اس کو ایک دفعہ خود سے یا تو سیکنڈ تھاٹ دیں یا کسی مخلص فرد سے مشورہ ضرور کریں. ورگو برجس، شملہ، آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھیں تو آج کے دن آپ اپنی زندگی میں مس انٹرپریٹ کر سکتے ہیں کچھ چیزوں کو. غلط فہمی کی بنیاد کے اوپر کچھ چیزیں تھوڑا سا ڈسٹرب ہو سکتی ہیں، اور یہاں غلط فہمی کی بنیاد کے اوپر کچھ ایسی بات کہی جا سکتی ہے جس کا رزلٹ جو ہے وہ بہت خوشگوار نہیں ہوگا. تو کوشش کریں کہ آج کے دن تھوڑا سا اپنے الفاظ کو پولائٹنس کی طرف رکھیں، تھوڑا سا احساس کو محبت کی طرف رکھیں، اور چیزوں کو تھوڑا سا ٹھہراؤ کے ساتھ لے کے چلیں. نیکسٹ زوڈک سائن لیبرا پر جمعہ. لیبرنز، آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن جہاں پہ کل کے دن میں بہت ساری سوچیں اور خیالات آپ کے اوپر حاوی تھے، تو آج کا دن بھی تھوڑا سا اس کا تسلسل تو رہے گا. لیکن آج کے دن ایک اچھی چیز یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں ایک حساسیت باہر نکلیں گے. وہ وہم، وہ وسوسہ جو کہ آپ نے اپنے اوپر طاری کیا ہے، جو نیگیٹیوٹی آپ نے اپنے اوپر خود سے مسلط کی ہے، آپ اس سے باہر نکلیں گے. یہ چیز آپ لوگوں کے لیے نسبتاً بہت خوبصورت ہوگی کہ خود اعتمادی بحال ہو رہی ہے، ذہنی طور کے اوپر پرسکونیت ہے، اور آپ لوگ ایک پرسکون ذہنی کیفیت میں آج کے دن کو گزاریں گے، اور اسی وجہ سے یہ ویکنڈ آپ لوگوں کو بڑا خوشگوار ہوگا. اسکارپیو برج اکرم، السلام علیکم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. کلمہ گو پتھر کی برادری سے تعلق رکھنے والا عقیقہ یمنی جو کہ ہر مسلمان پہن بھی سکتا ہے، لیکن اس کی تاثیر اور افادیت اور بڑھ جاتی ہے جب آپ روز صبح اٹھ کے نماز فجر کے بعد اپنے نام مبارک کا اسم اعظم جو کہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے، اسی تسبیح کے اوپر ورد کرتے ہیں جو کہ کلمہ گو پتھر ہے، اور پھر اس تسبیح کو اپنے ہاتھ میں رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کرتے ہیں، تو یقینی طور کے اوپر آپ لوگوں کی وہ دعا جو ہے عرش مولا کے اوپر سفر کرتی ہے اور شرف قبولیت بخشتی ہے. عقیقہ یمنی کی روحانی اسپرچولی طور کے اوپر تسبیح کو منگوانے کے لیے اسکرین کے اوپر نظر آنے والے موبائل نمبر یا میری ویب سائٹ zanjani.pk کے اوپر آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہیں. آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو آپ لوگ اپنی زندگی میں اپنے جذبات، اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انہی چیزوں کو کنٹرول کرتے کرتے آپ لوگ جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں ان کو تھوڑا سا آپ لوگ نگلیکٹ کر سکتے ہیں. تو آپ لوگوں کو اپنی زندگی میں آج کے دن پرائرٹیز کو ایڈجسٹ کرنا ہے. کون سی چیز آپ لوگوں کے لیے کتنی اہم ہے اور کون سی چیز کتنی غیر اہم، یہ آپ لوگوں کے اوپر ہے کہ اس کو ایڈجسٹ کیسے کرنا ہے. دیکھتے آرڈک سائن سیجیٹیریس برچکاس، آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن آپ لوگ اپنی زندگی میں کچھ ماضی کی تلخ حصوں کو اپنی زندگی میں دوبارہ سے دہراتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان چیزوں کو بہتر کیسے کر سکتے ہیں، اگلے آنے والے دنوں میں ان کمیوں اور کوتاہیوں سے کیسے رک سکتے ہیں، اس کے اوپر آپ لوگ زیادہ فوکسڈ ہوں گے. اس کے علاوہ آج کا ہی دن آپ کی زندگی میں آپ لوگوں کے لیے ایموشنلی طور کے اوپر ایک اسٹیبلٹی لے کے آئے گا، ایموشنلی طور کے اوپر ایک ٹھہراؤ لے کے آئے گا، استقامت لے کے آئے گا. اور آپ لوگوں کی زندگی میں آج کا دن آپ لوگوں کے لیے کسی نہ کسی طور کے اوپر ایک اظہار کا جو بیان بنے گا وہ آپ کا کوئی قریبی شخص ہے، ذہن میں پہلے سے رکھیے. کیپریکارن برج، جلدی آپ لوگوں کی زندگی میں کچھ راہیں ہموار ہو رہی ہیں، کچھ راہیں آپ لوگوں کے حزب منشا طے ہو رہی ہیں، کچھ چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، اور یہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایک بہتر پیغام لے کے آئیں گی، اور آپ لوگ اپنی زندگی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر جو کہنا چاہ رہے ہیں، جو حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، وہ کہہ دیں گے. ایکویریس برج طلب، آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن کو دیکھیں تو آج کا دن آپ لوگ اپنی زندگی میں کچھ ایسے خرچوں کی زد میں ہیں جو کہ آپ کے ذہن میں نہیں ہیں، پلاننگ میں نہیں ہے، اسکیجول میں نہیں ہے، اور ان ایکسپیکٹڈلی طور کے اوپر آپ کو کرنے پڑیں گے. تو ذہن میں یہ چیز پہلے سے رکھیں گے تو پریشانی کم ہوگی. سیونگز موجود ہیں تو تب بھی پریشانی کم ہوگی. لیکن آج کے دن کوشش یہ کریں
کہ قرض لینے اور دینے والے معاملے میں یہ چیز کلیئر رکھیں کہ جو کیا جا رہا ہے اس کی واپسی آن ٹائم نہیں ہوگی جو ٹائم دیا جا رہا ہے. ایگزاٹک سائن اسپائسز وجوہات. آپ لوگ کی زندگی میں آج کے ان کو دیکھا جائے تو اپنی بات کو کہنا، بیان کرنا، اس کا انداز مختلف ہونا چاہیے. آپ کے مزاج میں اپنائیت کا عنصر جھلکنا چاہیے. جو چیز آپ بیان کر رہے ہیں، جو چیز آپ کہہ رہے ہیں، تبھی دوسروں سے آپ کو اچھا رسپانس ملے گا، اچھا ریوارڈ ملے گا. اور اگر یہ نہ کر پائے تو پھر توقعات کم رکھیں، کیونکہ پھر توقعات پوری نہیں ہو سکیں گی. آج کے دن کے اعتبار سے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت. اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ بشرط زندگی آپ سے کل پہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. السلام علیکم. میں انشاءاللہ پہلی طریقے 7 نومبر تک موجود ہوں گا کراچی میں. آپ لوگ پرسنلی طور کے اوپر اپوائنٹمنٹ لے کے مجھے کراچی شہر میں مل سکیں گے.